خطبہ میں سلام کر سکتے ہیں اور اس کا جواب دے سکتے ہیں؟ نہیں, جب خطبہ شروع ہو جائے نہ سلام کر سکتے ہیں نہ اس کا جواب دے سکتے ہیں. تو سلام کہنا خطبہ جمعہ کے دوران ثابت نہیں ہے. نبی علیہ السلام کے حدیث ہے, جس شخص نے جمعہ کے خطبے کے دوران کلام کیا اس نے لغو کیا, کسی نے اگر اشارہ بھی کیا اس نے بھی لغو کیا.